مرکزی شعبہ اقلیتی امور کی جانب سے آج قومی دارالحکومت دہلی میں اقلیتوں کو روزگار مہیا کرانے، ان کی خابیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کرنے اور ان کی ان صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کے لیے ایک پروگرام کا انعقاد عمل میں آیا۔ مرکزی وزیر خزانہ ارون جیٹلی نے اس ہنر بانٹ نامی پروگرام کا افتتاح کیا۔ افتتاح کے بعد ارون جیٹلی نے کہا کہ دراصل شعبہ اقلیتی امور کی جانب سے اقلیتوں کی صلاحیتوں کو عالمی شناخت دلانے، ان کی صلاحیتوں کو صحیح مقام دلانے کے لیے اٹھایا گیا، یہ ایک مستحسن قدم ہے۔ اس موقع پر اقلیت امور کے مرکزی وزیر مختار عباس نقوی نے کہا کہ اقلیتی افراد کے دستکاروں اور ہنرکاروں کو روزگار اور روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے اس طرح کے پروگراموں کا انعقاد ملک کے مختلف شہروں میں کیا جا رہا ہے۔ یہ مائنورٹیز وبھاگ دوارا ایک بہت اچھی پہل کی گئی ہے۔ اس دیش کی جنتا میں بہت ہنر ہے، بہت ٹیلنٹ ہے، اور ہمارے الپ سنکھیک ورگ میں تو جو آرٹیسنز ہیں، کرافٹس مین ہیں، نئی چیز بنانا اور وشو استر کی چیز بنانا اس کا بہت بڑا ٹیلنٹ ہے۔ اس ٹیلنٹ کی برانڈنگ اور اس ٹیلنٹ کی مارکیٹنگ کیسے ہوگی، یہ بہت آوشیک ہے تاکہ وہ اس کا آرتھک لابھ بھی اٹھا پائیں۔ اسی دشا کے اندر مائنورٹیز منترالے نے یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو کیا ہے، پورے دیش میں اس پرکار سے اس کا پروجیکشن کر رہے ہیں۔ یہ دیش بھر کے دستکاروں شلپکاروں کا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو ان کے ہنر کی وراثت کو موقع اور مارکیٹ مہیا کراتا ہے۔ آج ہنر ہاٹ جو ہے وہ ایک ایسا دستکاروں شلپکاروں کا ایک ایسا کریڈیبل برانڈ بن گیا ہے جہاں نہ کیول روزگار بلکہ روزگار کے موقع مہیا ہو رہے ہیں، اور 1,65,000 سے زیادہ ان 2 سالوں میں ہم نے دستکاروں شلپکاروں کو ہنر ہاٹ کے مادھیم سے روزگار اور روزگار کے موقع مہیا کرائے ہیں۔ ابھی ممبئی میں ہنر ہاٹ سمپن ہوا ایک ہی ہفتے پہلے، آج جو ہے وہ دلی میں کل سے شروع ہوا ہے، جس کا کہ ادگھاٹن ابھی وت منتری